बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम, मैं हूं मोहम्मद आसिफ और इल्म जफ़र के हिस्से आसार से एक वीडियो के साथ हाजिर खिदमत हूं। इल्म जफ़र के हिस्से आसार से आप किसी भी जायज़ मकसद के लिए कोई भी जायज़ हाजत हो अमल तैयार करके उस मसले के हल के लिए अपनी मंजिल हासिल कर सकते हैं। इल्म जफ़र में तकसीरात से काम लिया जाता है। तकसीर जफ़री, तकसीर बतनी, तकसीर अददी इल्वी, तकसीर की बहुत सी अक़साम हैं। इस वीडियो में तकसीर बतनी का एक अमल जो कि क़िबला काशल बरनी की किताब रमूज़ जफ़र में दर्ज है, मैंने काफ़ी दोस्तों को ये अमल तैयार करके दिया है। मैंने ख़ुद भी इसका तजर्बा किया कि बहुत ही प्यारा अमल है। बस इसको थोड़ा समझने की ज़रूरत है, तो इसको तैयार करने की ज़रूरत है। उसके बाद आप जिस शख्स का भी जो मतलब हो उसको और अपना नाम माँ वालदा लेकर एक सतर में लिखें। मिसाल के तौर पे अहमद बिन फ़ातिमा के रिज़्क़ में तरक्की हो, तो यहाँ पे रिज़्क़ में तरक्की हो ये मतलब है और ये नाम माँ वालदा है। और उससे आगे इसमें इलाही, यहाँ पे रिज़्क़ का तलक है तो यहाँ पे इसमें इलाही या रज़ाक, अल्लाह पाक का सफ़ाती नाम या रज़ाक लेंगे। यहाँ पे शादी हो तो आप मुसब्बिबुल असबाब ले सकते हैं या जामियो ले सकते हैं। मोहब्बत का अमल हो तो या वदूद ले सकते हैं। मकसद के मुताबिक आपने इसमें आज़म, इसमें इलाही लेना है। यहाँ पे तो सबसे पहले आप उसकी सतर लिखेंगे। इस तरीके से आप हसूल मुलाजमत, नफ़ा, तजारत, तकसीर मतलूब, तरक्की मनसब वगैरह हर अमर के लिए ये तरीका इख्तियार कर सकते हैं। फिर इस सतर के आखिर में खुदाए पाक का कोई इसमें मुबारक जो भी है आप वो लगाएं उसके मुताबिक जो आपका मकसद होगा। उसके बाद एक सतर में फैला दें, बस तरफ़ी करें अलग अलग रूफ में। तो यहाँ पे इस मिसाल से मैं इस अमल को तैयार किया है, तो आप इसको और से समझ लें। हमने लिखा है अहमद बिन फ़ातिमा के रिज़्क़ में तरक्की हो या रज़ाक। ठीक है जी। सबसे पहले हमने इसको अलग अलग रूफ में लिखा। अलिफ है मीम दाल बिन, फे अलिफ तोए मीम है फ़ातिमा, क्याफ ये के, रे ज़े काफ रिज़्क़, मीम ये नुन में, ते रे काफ ये तरक्की, है वाव हो, ये अलिफ या रे ज़े अलिफ काफ रज़ाक। अब ये सतर लिखने के बाद तकसीर बतनी का तरीक़ाकार ये है कि 4 हर्फ छोड़कर 5वां हर्फ नोट करना है और एक नई सतर पैदा करनी है। ये है तकसीर बतनी। तकसीर जफ़री इस तरीके से होती है कि एक हरफ शुरू से, एक आखिर से, या एक आखिर से एक शुरू से, लेकिन इसका तरीक़ाकार अलग है। लेकिन उसकी तरफ नहीं जाता, उस पर पहले मैं वीडियो बना चुका हूँ तकसीर जफ़री पे। अगर आप वो देखना चाहें तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में भी है और वीडियो की एंड स्क्रीन पर भी है। अब यहाँ पे 4 हर्फ छोड़ के 5वां लिखा, 1 2 3 4, 5 नंबर पर बे है तो यहाँ पे बे को लिख दिया। आपने जो आपने सतर बनानी है आप उसके मुताबिक हरफ लिखेंगे। यहाँ पे जो हमने सतर लिखी है मिसाली, मैं इसके मुताबिक समझा रहा हूँ। 1 2 3 4 5, 5 नंबर पर बे है, यहाँ पे लिखा। बे से आगे फिर 5 की गिनती करनी है। 1 2 3 4, 5 नंबर पर मीम है तो यहाँ पे मीम लिख दिया। इसी तरीके से मीम से आगे 1 2 3 4 तो 5 नंबर पर जे आ गया, हमने यहाँ पे लिख दिया। 1 2 3 4, 5 नंबर पर ते आ गया, हमने लिख दिया। इस तरीके से ते से आगे 1 2 3 4, 5 नंबर पर वाव है। 1 2 3 4, 5 नंबर पर अलिफ है, इसको यहाँ पे लिख दिया। इस तरीके से गिनती करते जाना है, गर्दश देनी है। ठीक है। अलिफ से आगे फिर गिनती की 1 2 3 4 5, यहाँ पे दाल आ गया। फिर 4 की गिनती करनी है और 5वें नंबर पर जो हर्फ हो उसको अगली सतर में लिख देना है, हत्ता कि ये सतर मुकम्मल हो जाएगी यहाँ तक हरूफ। फिर इस पे वही अमल करना है जो पहले किया है। 1 2 3 4, 5 नंबर पर वाव है, यहाँ लिखा। फिर 1 2 3 4, 5 नंबर पर नून है, उसको लिखा। हत्ता कि इसको उस वक्त तक गर्दश देनी है हरूफ को जब तक ये सतर दोबारा वापस ना आ जाए। ये अब जब हमने 3 मरतबा गर्दश दी, कुछ हरूफ ऐसे भी होंगे कम ज़्यादा, ये 31 हरूफ की तकसीर है
اگر اس میں کم زیادہ ہوں گے تو زیادہ بھی گردش آپ کو دینی پڑ سکتی ہے، لیکن اس وقت تک حروف کو گردش دینا ہے جس وقت تک یہ سطر زمام برآمد نہ ہو، اس کو زمام کہتے ہیں یہ سطر جو ہے۔ اب یہاں پہ ہم جب پہنچے ہیں اس کے بعد ہماری زمام برآمد ہو چکی ہے، الف 1 2 3 4 5 الف اے میم دال احمد بے، یہ پہلی سطر یہاں پہ اب ہماری تکسیر مکمل ہو گئی ہے۔ اب یہاں سے بطن سے حروف لینے ہیں۔ ان کا طریقہ کار یہ ہے کہ اگر تکسیر کی سطر کے اعداد طاق ہوں تو ایک حرف بطن سے لینا ہے، ہر سطر کے بطن سے ایک حرف لینا ہے۔ اگر تکسیر کے حروف جفت ہوں تو بطن سے 2 حروف لینے ہیں۔ یہاں پہ طاق ہیں 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15 ادھر ہو گئے، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 اور 15 15 کو نصف کیا تو قلبی حروف جو ہے بطن سے جو نکلا ہے وہ ایک کاف بچا، تو کاف کو ہم نے یہاں پہ لکھ لیا۔ دوسری سطر سے یہ، تیسری سطر سے رے۔ اب یہ جو ہے تینوں سطور سے، یہ چوتھی جو ہے یہ ہم نے نہیں لینی کیونکہ یہ تو ویسے میں نے لکھ دی یہاں پہ، یہاں تک ہمارا کام تکسیر کا مکمل ہو چکا تھا یہاں تک۔ اب یہ طاق تکسیر ہے، طاق حروف ہیں تو ایک ایک حرف ہر سطر کے بطن سے نکلا ہے، تو ہمارے پاس 3 حروف ہو گئے۔ اگر یہ جفت ہوتے تو 2 حروف نکلتے۔ اگر جتنی بھی سطریں ہوں، یہ 1 2 3 ہیں، 5 4 7 8 10 11 20 جتنی بھی ہوں ان میں سے آپ نے جفت ہوں تو 2 حرف قلب سے اٹھانے ہیں، اگر طاق ہوں تو ایک ایک حرف۔ تو ہم نے یہاں پہ اٹھایا ہے ایک ایک حرف کیونکہ یہ طاق ہے، کاف یہ رے۔ اب اس سے اگلا مرحلہ جو ہے موکل اور ایوان بنانے کا۔ موکل اور ایوان، موکل بنانے کا طریقہ کار ہے جتنے بھی حروف ہوں، یہ 3 حروف ہیں، اگر 4 ہوں 10 ہوں 20 حروف ہوں، جتنے بھی حروف آپ تکسیر کے بطن سے لیتے ہیں ان میں سے 2 کر کے، مثلا یہاں پہ 2 حروف ہیں، 2 پھر آگے 2، آخر پہ 1 بچے یا 3 بچیں تو آخر پہ ایوان بنے گا۔ 2 حروف کو جوڑ کر کلمہ عیل لگانا ہے، عیل۔ یہاں پہ کاف اور یہ کے ساتھ عیل لگایا تو یہ موکل کا نام بنا قیائل یا قیائل، تو ایک حرف رے بچ گیا، رے سے یوش لگانا ہے تو ایوان بن جائے گا۔ کلمہ عیل لگائیں گے تو موکل بن جائے گا، اور آخر پہ جو حرف بچے گا اس کے آگے یوش لگائیں گے تو ایوان بنے گا۔ رے کے ساتھ یوش لگایا تو رے یوش بن گیا، اور کاف یہ کے ساتھ عیل لگایا تو موکل قیائل بن گیا۔ اب اس سے عزیمت تیار ہوگی۔ اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ یہ جو عبارت ہے عزمت علیکم و اقسمت علیکم یا ملائکۃ الموکل الایوان علی الحروف و تکسیر، یہاں پہ تکسیر کے آگے آپ نے جو بھی آپ کا موکل بنے گا یا ایوان بنے گا یہاں پہ اس کو لکھنا ہے، یا قیائل یا ریوش۔ یہ تو اس عمل کا ہے، آپ کا نام کے مطابق جو عمل ہوگا اس کے مطابق موکل اور ایوان بنے گا۔ تو اس کو آگے یہ بات لکھنی ہے، میرے رزق میں کشیش کی صورتیں پیدا کرو بحق یا رزاق یا رزاق یا رزاق یا رزاق۔ جو بھی آپ کا یہاں پہ اسم اعظم ہوگا اس کے مطابق آپ نے یہاں پہ اسم اعظم لکھنا ہے، یہ آپ کی عزیمت تیار ہو جائے گی۔ یہاں تک آپ کو مرحلہ سمجھ آئے گا، بہت ہی پیارا عمل ہے، آپ کسی بھی جائز مقصد کے لیے اس کو تیار کریں۔ اور اس سے اگلا طریقہ کار جو ہے وہ یہ ہے کہ اس کو تیار کب کرنا ہے۔ اس عمل کو نوچندی بدھ کو، نوچندی بدھ یعنی نئے چاند کی جو پہلی بدھ ہوگی اس بدھ کو طلوع آفتاب کے وقت پہلی سات میں تیار کرنا ہے، یعنی جب بدھ کے دن نئے چاند کی پہلی بدھ ہو تو صبح سورج نکلنے کے ساتھ 1 گھنٹہ یا 50 منٹ کا جو ٹائم ہوتا ہے، پہلی سات ہوتی ہے وہ عطارد کی، ٹھیک ہے جی۔
اس ساتھ میں تیار کرنا ہے۔ اس کے بعد تمام تکسیر کے اعداد نکال کر ان کے 2 نقش مربع اس چال سے بھرنے ہیں جو عنصر غالب ہو۔ اس کا طریقہ کار بتاتا ہوں۔ اب یہاں پہ ان تمام تکسیر کے اعداد نکالنے ہیں، صرف پہلی 70 کو چھوڑ کر، باقی کیونکہ یہ جو ایک دفعہ ہم نے شامل کر لی ہے، یہاں پہ بھی یہ پہلی 70 ہے۔ 1 2 3 ان 3 سطور کے مکمل اعداد نکالیں۔ ان کا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ سب سے پہلے اس سطر کے اعداد نکال لیں۔ مثال ہے، اس سطر کے اعداد بن گئے 1717، تو اب 1717 کو 3 سے ضرب دیں، 1 2 3 سے ضرب دیں گے تو اس پوری تکسیر کے اعداد مکمل ہو جائیں گے۔ اب مکمل اعداد میں آپ نے مزاج عنصر معلوم کرنا ہے۔ یہاں پہ غور کریں، یہ اعداد کل تکسیر کے ہیں، یہ جو تکسیر ہم نے کی ہے اس کے کل اعداد 5151 ہے۔ اب 5151 کو 4 پر تقسیم کریں۔ آتش، باد، آب اور خاک، یہ 4 قسم کے نقوش بنتے ہیں۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہمیں کون سا نقش تیار کرنا ہے۔ 5151 کو 4 پر تقسیم کیا تو 1 باقی بچا، لہٰذا 1 نمبر پر آتشی، 2 بچے تو بادی، 3 بچے تو آبی اور 4 بچے تو نقش خاکی پر کرنا ہے۔ تو یہاں پہ نقش مربع آتشی چال کا ہم نے پر کرنا ہے۔ تو پر کرنے کا طریقہ یہ ہے مربع کہ کل اعداد میں سے 30 نفی کریں، جو باقی بچے، یہاں پہ کل اعداد سے 30 نفی کیے تو 5121 بچ گئے۔ 5121 کو 4 پر تقسیم کریں تو 1280 پر یہ تقسیم ہوا، لیکن پورا تقسیم نہیں ہوا، ایک کسر بچی ہے، یعنی 5120 پر تقسیم ہوا ہے اور ایک اوپر پہ کسر بچ گئی ہے۔ اب نقش مربع کا طریقہ کار یہ ہے کہ نقش مربع کو اچھی چال سے پر کرنا ہے۔ اگر کسر 1 بچتی ہے تو خانہ نمبر، یہاں پہ میں آپ کو سمجھاتا ہوں ذرا اس کی چال۔ مثال کے طور پہ یہاں پہ یہ اچھی چال ہے، اس کی طریقہ کار یہ ہے کہ خانہ نمبر 1، خانہ نمبر 2، خانہ نمبر 3، خانہ نمبر 4، خانہ نمبر 5، 6، 7، 8۔ تو آپ نے جب نقش پر کرنا ہے تو اسی طریقے سے خانوں کو پر کرنا ہے، یہاں سے لکھنا ہے، یہاں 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 یہاں، تو یہ اس طریقے سے آپ نے چال پر کرنا ہے۔ اب یہاں پہ کسر کا جو مسئلہ ہے، اگر ایک کسر باقی بچتی ہے، آپ کل اعداد سے 30 نفی کرتے ہیں، باقی کو 4 پر تقسیم کرتے ہیں تو کسر 1 بچے تو اس خانہ میں 1 عدد کا اضافہ کیا جاتا ہے۔ اگر کسر 2 بچے تو خانہ نمبر 9 میں اضافہ کیا جاتا ہے۔ اگر کسر 3 بچے تو خانہ نمبر 5 میں اضافہ 1 عدد کا کیا جاتا ہے۔ اس سے آپ کا نقش جو ہے وہ ہر طرف سے میزان وہ ہونی چاہیے جو آپ نے کل اعداد آپ کے پاس حاصل ہیں، یعنی آپ نے نقش پر کرنے کے بعد جمع کیا تو اگر وہ اعداد نہیں آئے جن کا آپ نے نقش پر کیا ہے تو آپ کا نقش غلط ہے۔ جیسے یہ کل اعداد ہیں 5151، تو اب ہم نے یہاں پہ نقش پر کیا ہے تو اس کو یہاں سے یہاں تک چاروں خانے جمع کریں تو یہ عدد آنے چاہیے۔ اوپر سے نیچے 4 خانے جمع کریں تو یہ اعداد آنے چاہیے۔ اگر یہ اعداد نہیں آ رہے تو آپ کا نقش غلط ہے۔ یہ نقش مربع اچھی چال کا ہے کیونکہ ہم نے جب عنصر معلوم کیا ہے 5151 کو 4 پر تقسیم کرنے سے جو ہے وہ آپ کو عنصر معلوم ہوگا کہ کس عنصر کا نقش آپ نے پر کرنا ہے۔ تو یہ نقش آپ نے 2 پر کرنے ہیں، جو بھی آپ کے تکسیر کے اعداد سے 2 نقش بنیں گے وہ اسی چال سے بھر کر 2 نقش بنانے ہیں، ٹھیک ہے۔ ایک نقش کو آپ نے عنصر کے مطابق کام میں لانا ہے۔ مثال کے طور پر ایک نقش آپ اپنے بازو کے ساتھ باندھیں اور ایک نقش اگر آتشی ہے تو اس کو آپ چراغ میں بتی بنا کر جلائیں۔ اگر نقش بادی ہے یعنی ہوائی ہے تو ایک کو بازو کے ساتھ باندھیں اور دوسرے نقش کو ہوا میں لٹکائیں کسی پھلدار درخت کے ساتھ۔ اگر خاکی ہے تو زمین میں دبائیں، اگر آبی ہے تو پانی کے پاس دفن کریں۔ یہ مزاج کا طریقہ ہے۔ خیر، ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی، تو
यहाँ पे जो भी नक्श आप बनाएं, एक को अंसर के मुताबिक अमल में लाएं। अंसर का मतलब है कि आग वाला आग के साथ, पानी वाला पानी के साथ, हवा वाला हवा के साथ, और दूसरा अपने पास रखें। यहाँ तक ये अमल हो गया। इसके बाद आखिर में आपने करना क्या है कि रोज़ाना रात को बाद अज़ नमाज इशा आपने इसमें इलाही की आदाद के मुताबिक, ये इसमें इलाही जो आपने इसमें शामिल किया है, या रज़ाक के आदाद निकालें तो 308 बनते हैं। तो आपने ये अज़ीमत जो है रोज़ाना बाद अज़ नमाज इशा मुकर्ररा वक्त पर, वक्त की बहुत ज़्यादा पाबंदी करनी है। रोज़ाना इसमें इलाही के आदाद के मुताबिक आपने इस अज़ीमत का विर्द करना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अव्वल व आखिर दुरूद पाक पढ़ें। उसके बाद अज़म तो अलैकुम व अक़सम तो अलैकुम या मलाइकतो अल मुवक्कल अल ऐवान अलल हुरूफ व तकसीर या कयाइलो या रेयूश, मेरे रिज़्क़ में कशैश की सूरतें पैदा करो बहक या रज़ाक या रज़ाक या रज़ाक या रज़ाक। ये एक मरतबा पढ़ी गई। 308 मरतबा आपने इसका विर्द करना है। इंशाअल्लाह बफ़ज़ल खुदा, बहुक्म खुदा, मोहम्मद व आले मोहम्मद के सदक़े हद 21 दिन के अंदर अंदर मुश्किल से मुश्किल काम भी आपके हस्ब मंशा हल हो जाएगा। ये बहुत ही ज़बरदस्त अमल है, आप इसको ज़रूर आज़माएँ। आपका कोई जायज़ शरई मसला है या आपको रुकावट कोई पैदा हो रही है तो इंशाअल्लाह बफ़ज़ल खुदा तरतीब को ख़ास ख्याल रखें, आदाब अमलियात का ख्याल रखें, वक्त की पाबंदी करें, खुशबू लगाएं, पाक साफ़ कपड़े पहनें। कोशिश करें जब भी आप अमल करने के लिए बैठें तो गुस्ल करें, गुस्ल करके खुशबू लगाएं अतर की, और उसके बाद अमल शुरू करें। और तैयार करने का भी मैंने बता दिया है कि नौचंदी बुध को इसको तैयार करना है, ये तकसीर आपने करनी है। और इंशाअल्लाह ये मैं दावा तो नहीं कर सकता, उलमाए जफ़र ने बहुत ही प्यारे अमलियात लिखे हैं, करने में मेहनत तो है। और खुदारा आप जाली अमलों से बचें और ख़ुद से आप इस इल्म से मुस्तफ़ीद हों। मेरे हक़ में दुआ करें, अल्लाह पाक मेरे इल्म में इजाफ़ा फ़रमाए। इस अमल के समझने में दिक्कत हो तो आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पे डिस्क्रिप्शन में है, उससे मुझसे पूछ सकते हैं। कोई बहन भाई करना चाहे तो कोई इसमें और कोई ख़तरा नहीं है। ये नूरी अमल है इल्म जफ़र का। अल्लाह पाक आपको इससे मुस्तफ़ीद होने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। रब्बि ज़िदनी इल्मन व रिज़्क़न व इज़्ज़तन बहक़्क़ मोहम्मद व आले मोहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मोहम्मद व आले मोहम्मद।